قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: القرآن حجة لك أو عليك. الله كرسول صلى الله عليه وسلم فرمایا کہ قرآن قیامت کے دن آپ کے حق میں گواہی دے گا یا آپ کی مخالفت میں گواہی دے گا؟ قرآن یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب ہے جو بندوں کے نام اللہ تعالیٰ کا ہدایت نامہ ہے۔ اس ہدایت نامے کا تقاضا کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اس کتاب کو پڑھتے ہیں جیسے کہ اس کا حق ہے۔ قرآن مجید کی تلاوت کا حق کیا ہے؟ قرآن مجید کی تلاوت کا حق یہ ہے کہ آدمی اس کو پڑھے، اس کو سمجھے، اس پہ عمل کرے، یہ اس کا حق ہے۔ آدمی صرف قرآن مجید کی تلاوت کرے گا، سمجھے گا نہیں، تو قرآن مجید کا مقصد پورا نہیں ہوگا۔ کیوں؟ کہ قرآن مجید کا نازل کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آدمی اس سے ہدایت حاصل کرے، آدمی اس کے احکامات کو اپنی زندگی میں نافذ کرے۔ جن چیزوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے روکا ہے رک جائے، یہ قرآن کا حق ہے۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن مجید سیکھا کرتے تھے، تو دس دس آیتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھتے، جب دس آیتوں کو ہم اچھی طرح یاد کر لیتے، پڑھ لیتے، اس پہ عمل کر لیتے، تب جا کے پھر دوسری دس آیتیں ملتی۔ لیکن آج ہم قرآن کے تعلق سے مسلم قوم کی بڑی بے توجہی ہے کہ قرآن کے ساتھ ہم کھلواڑ کر رہے ہیں۔ ایک تو یہ کہ قرآن کے جو پڑھنے کے تقاضے ہیں اس کے قواعد، اس کی تجوید کی رعایت کرتے ہوئے پڑھنا، اس کا خیال کیے بغیر شبینے چل رہے ہیں، سماعتیں قرآن کے حلقے چل رہے ہیں، یہ غلط چیز ہے۔ دوسری چیز کہ قرآن مجید کے ٹیکسٹ کو آج ہم لوگوں نے رومن انگلش میں لکھنا چالو کر دیا ہے۔ ترجمہ لکھنے کا میں مخالف نہیں ہوں، ترجمہ آپ لکھ سکتے ہیں، کسی زبان میں بھی جو لکھ سکتے ہیں، لیکن قرآن مجید کا جو ٹیکسٹ ہے اس کو آپ رومن انگلش میں ہرگز مت لکھیے گا۔ کیوں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہودیوں کی خرابی بتائی، الذین یحرفون الکلم عن مواضعه، یہودیوں کی خرابی یہ تھی کہ وہ کتاب الہی کی آیات کو بدل دیتے تھے۔ آپ رومن انگلش میں ٹیکسٹ کو لکھیں گے تو قرآن مجید کے جو حروف ہے اس کا تقاضا پورا نہیں ہوگا، حروف مندہ ہے، کیسے آپ اس کو انگلش میں لکھیں گے؟ انا اور انا ہے، اس کا تقاضا کیسے پورا ہوگا؟ نون اخفاء ہے،
इतनी जहीन है कि 2 महीने के अंदर जो है रोमन जो है इसको अगर इंग्लिश सीख जाती है मगर 2 महीने कुरान सीखने के लिए नहीं लगाते। ये बड़ी लापरवाही है। और खबर में आदमी जाएगा तो अल्लाह सवाल करेगा, खबर के 4 सवाल आते होंगे, मन रब कल मदीन कमन नबी, चौथा सवाल होगा कि आप कोई सवाल कैसे हुआ जो आदमी कुरान से जुड़ा हुआ होगा।